احمد ابن منصور ابن ابي سليمان البلخي ومحمد ابن عيسى ويزيد الطوسي عن القاسم ابن أمية الحزائي عدوي عن نوح بن قيس عن يزيد الرقاشي عن انس بن مالك قال قلنا يا رسول الله لمن تشفع يوم القيامة قال لأهل الكبائر وأهل العزائم وأهل الدماء. سبحان الله. امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سند کے ساتھ حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، روایت کرتے ہیں کہ حضرت انس نے کہا ہم نے عرض کیا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لمن کس کے لیے تشفع یوم القیامہ، آپ قیامت کے دن شفاعت کریں گے. سبحان اللہ. آپ کس کے لیے قیامت کے دن؟ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تو نہیں کہا نا کہ میں شفاعت کروں گا، کون ہے جو اللہ کے سامنے شفاعت کر سکے؟ کوئی نہیں کر سکتا. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا کہ آپ کن کی شفاعت کریں گے، آپ نے کہا لیا اہل الکبائر، جو بڑے بڑے مجرم ہوں گے نا، بڑے بڑے پاپیوں کی میں سفارش کروں، جو گناہ کبیرہ کے مرتکب ہوں گے، وہ اہل العزائم اور جنہوں نے جناب بڑے بڑے گناہ کیے ہوں گے، وہ اہل الدماء اور جنہوں نے جناب خون بہائے ہوں گے، ہر طرح کے پاپی گناہ گار مجرم کے لیے میں سفارش کروں. جب ہر پاپی کے لیے، جب بڑے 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 گناہ گاروں کا ذکر کیا، امام محمد رضا نے کہا نا کہ میں کیا میرے اس یہاں کی حقیقت کتنی، مجھ سے 100 لاکھ کو کافی ہے اشارہ تیرا. ڈر تھا کہ اس یہاں کی سزا اب ہوگی یا روز جزا، دی ان کی رحمت نے صدا، یہ بھی نہیں وہ بھی نہیں، ٹوٹ جائیں گے گناہ گاروں کے سبھی قید و بند اور کھل جائے گی حشر میں طاقت رسول اللہ. رضا پل سے اب وجد کرتے گزرے کہ اے رب سلیم صدائے محمد، سنتے ہیں کہ محشر میں صرف ان کی رسائی ہے، گر ان کی رسائی ہے لو جب تو بنائی ہے. نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے اہل القبائر، کبیرہ گناہ کیا، بڑے بڑے گناہ کیا، ان کی میں سفارش کروں. اس کا مطلب یہ نہیں کہ جن کے چھوٹے گناہ ہوں گے ان کی سفارش نہیں کریں گے، وہ تو بغیر سفارش کے چلے گی. ویسے پتہ بندہ سفارش کب کرتا ہے؟ جنہوں کو بڑا کام پھنسیا ہو، پھر کو بڑا جو ہو بغیر سفارش تو ہو نہ رہا ہے، دوسرے نے بغیر سفارش کی اگے ڈر جانا ہے. سمجھ آئی نا، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کمال ہے. روایت میں آتا قیامت کا دن ہوگا جب میزان پہ سرکار کھڑے ہوں گے، اعمال تل رہے ہوں گے، گناہ گار آئے گا، گناہوں کا پلڑا بھاری، نیکیاں تھوڑی. اللہ پر کہ حبیب تمہارے سامنے ہمارے ترازو پہ تمہارا امتی گناہ گار ثابت ہو گیا ہے، بتاؤ کیا کیا جائے. اللہ کیوں پوچھے گا کہ کیا کرنے والی کیا پاتے جھنڈے میں ڈال نہیں بلسو فی اتھی کرب کا فتر دا، مقام محمود پر اللہ نے فائز فرمانا ہے. اللہ پوچھے گا کیا کیا جائے، آپ عرض کریں گے یا اللہ اسے میرے کھاتے میں ڈال دو، میں جانوں اور یہ جانوں. اللہ کہے گا تمہارے کھاتے میں ڈال دو. جب چند مرتبہ ایسا ہوگا نا تو خدا کی رحمت مچل جائے گی. اللہ فرمائے گا حبیب کیا ایک ایک کر کے بخشوا رہے، چلو سارے حساب کے رجسٹر تمہیں تھماتا ہوں، جس کو چاہے بخش دو جس کو چاہے جنت دے. خدا دے پڑے چھڑائے محمد، محمد دا پڑیا چھڑا کو دشا. آج لے ان کی بنا آج مدد مانگ سے، پھر نہ مانیں گے قیامت میں، وہاں حضور شافے ہیں، شفاعت کریں گے کن کی؟ جو یہاں مانتے ہیں، جو یہاں شفاعت مانتے نہیں تو وہاں پر وہ شفاعت نہیں کریں گے. اللہ اکبر، سبحان اللہ. عن اسماعیل ابن ابی خالد و بیان ابن بشر عن قیس ابن ابی حازم قال سمعت جریر ابن عبداللہ یقول قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم انکم سترون ربکم کما ترون ھذا القمر لیلۃ البدر لا تضامون فی رؤیته فانظروا اللہ تغلبوا فی صلوات قبل طلوع الشمس وقبل غروبها قال حماد یعنی الغداۃ والعشیہ. سبحان اللہ. امام ابو حنیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنی سند کے ساتھ روایت کرتے ہیں ابو حازم سے، وہ کہتے ہیں میں نے جریر بن عبداللہ کو یہ کہتے سنا کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا انکم سترون ربکم، ان قریب تم اپنے رب کو دیکھو گے، کما ترون ھذا القمر لیلۃ البدر، جیسے کہ 14ویں رات کے چاند کو دیکھتے ہو.
جیسے چودھویں رات کے چاند کو دیکھتے ہو اس طرح دیکھو، لا تدام منافی رویت ہی، خدا کی رویت میں تمہیں کوئی چیز چھپائی نہیں جائے گی، خدا کو بلا حجاب اس کی اصل صورت میں دیکھو گے۔ یہی وہ رویت ہے جس کے بارے میں اللہ نے سورہ قیامہ میں فرمایا وجوہ ہوئی یوم اذن نادرہ الى ربها ناظرہ، قیامت کے دن بعض لوگوں کے چہرے تر و تازہ ہوں گے، اور تر و تازگی کی وجہ کیا ہوگی؟ الى ربها ناظرہ، یہ اپنے رب کا دیدار کر رہے ہوں گے، اور دیدار ایسے نہیں ہوگا، سورہ دہر میں آگے فرمایا وسقاهم ربهم شرابا طہورا، صرف دیدار نہیں ہوگا، خدا کی رحمت اپنے ہاتھوں سے جام بھر بھر کے بھی پلا رہی ہوگی اور پھر دیکھ رہے ہوں گے۔ کبھی اے حقیقت منتظر نظر آ لباس مجاز میں کہ ہزاروں سجدے تڑپ رہے ہیں میری جبین نیاز، پھر جنتی خواہش کریں گے یا اللہ ایک سجدہ کرنے کی اجازت مل جائے، کہ دنیا میں سجدے کیے تجھے دیکھے بغیر، آج دیکھ لیا تو آج سجدے کا جو لطف آئے گا سبحان تو اس وقت اجازت نہیں ملے، کہا جائے گا نہیں تم میرے مہمان ہو، مہمانوں سے کام نہیں کرایا جاتا، مہمانوں کی خدمت کی جاتی ہے۔ آپ نے فرمایا فن ضرور تم خیال رکھو کہیں یہ نہ ہو کہ تمہاری نمازوں میں تم پر غلبہ آ جائے، قبل طلوع شمسی، جو وہ نماز جو سورج سے پہلے ہے اور جو غروب ہونے سے پہلے ہے، یعنی کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ تم خدا کے دیدار سے محروم ہو جاؤ، اور دیدار سے محروم کب ہوگے؟ جب تم نماز فجر اور ظہر عصر کے اندر سستی کرو گے۔ قبل طلوع شمسی سے مراد فجر کی نماز ہے جو یہاں پر بیان کیا، وقبلہ غروبہا، اور اس سے مراد ظہر اثر ہے، یعنی کہ آسان لفظوں میں پانچویں نماز ان دو جملوں میں، سورج کے طلوع ہونے سے پہلے، مغرب بھی آ گئی عشاء کی، کیونکہ مغرب آتی ہے غروب کے بعد، جب سورج غروب ہوا اب انتظار ہوتا ہے سورج کے طلوع ہونے کا، اب طلوع ہونے سے پہلے مغرب ہے، عشاء ہے اور فجر ہے، کیا جو نمازیں سورج کے طلوع ہونے سے پہلے ہیں اور جو نمازیں سورج کے غروب ہونے سے پہلے ہیں ان کے اندر سستی کرو گے تو خدا کی سرویت سے محروم ہو جاؤ گے، خدا کا دیدار نہیں کر سکو گے۔ کتاب العلم سے انشاءاللہ کل پڑھیں گے۔ عز و جل